یاد آؤں تو بس اتنی سی عنایت کرنا، اپنے بدلے ہوئے لہجے کی وضاحت کرنا۔ تم تو چاہت کا شاہکار ہوا کرتے تھے، اس سے سیکھا ہے محبت میں ملاوٹ کرنا۔ ہم سزاؤں کے حقدار بنے ہیں کب سے، تم ہی کہہ دو کہ جرم ہے کیا محبت کرنا۔ تیری فرقت میں یہ آنکھیں ابھی تک نم ہیں، کبھی آنا میری آنکھوں کی زیارت کرنا۔